محمد أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمي باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم تاج رسل الله قاطبة صادق الأقوال والكلم خبيت بالنور طينته لم يزل نورا من القدم يا خير خلق الله يا خير خلق الله يا خير خلق الله يا خير خلق الله محمد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وہی غار حرا میں نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کے پاس آئے. یہ عورت ہیں کہ مشکلات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف رجوع کیا. اس واقعے میں بھی آپ علیہ السلام نے انہی کی طرف رجوع کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وحی والے اہم واقعے کی اطلاع دینے کے لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پاس آتے ہیں اور فرماتے ہیں زمیلونی زمیلونی دستیرونی دستیرونی. یہ عورت تھی جسے کافی تجربات حاصل تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کافی باخبر تھیں. ابھی سوال کرنے کا وقت نہیں آیا بلکہ ان درپیش مشکلات کے حل کا وقت تھا. آپ رضی اللہ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کمبل اڑا دیتی ہیں. طبیعت کی بحالی کے بعد آپ علیہ السلام حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو اس واقعے سے باخبر کرتے ہیں. جب انہیں معلوم ہوتا ہے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتی ہیں اور فرماتی ہیں لا یخزیک اللہ ابدا, اللہ آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عظیم فرشتے کو دیکھا تو خدیجہ سے فرمایا مجھے جان کا خطرہ ہے. اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی تک اپنی نبوت کا یقین نہیں ہوا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پریشانی کو دیکھ کر عرض کیا یا رسول اللہ آپ کو اللہ ہرگز ضائع نہیں کرے گا, آپ سچے انسان ہیں اور ایک دوسرے کو ملانے والے ہیں, آپ یتیموں کا ساتھ دینے والے ہیں اور حق راستے کو اپنانے والے ہیں, آپ ایسے انسان ہیں جو دوسروں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں. ان اوصاف کے متحمل شخص کو اللہ رب العزت کیسے ضائع کرے گا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاشرتی حسن اخلاق کے بارے میں گفتگو کرتی ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طاعت و عبادت کے بارے میں بات نہیں کرتی. خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان اوصاف کو بیان کرتی ہیں جو معاشرے نے حضور میں دیکھی. ان اوصاف والے شخص کو اللہ رب العزت کبھی ضائع نہیں کرے گا. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بیان کرنے پر اکتفا نہیں کرتی بلکہ ان پر عمل بھی کرتی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی ملے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر جاتی ہیں. یہ وہ شخص ہیں جو قابل اعتماد تھے اور انہیں گزشتہ ادیان کے بارے میں علم تھا, تو رات اور انجیل کا دوسری زبانوں میں ترجمہ کرتے تھے. خدیجہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر مصیبت میں شریک تھیں. اس واقعے کے پیش آنے کے بعد آپ کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر آتی ہیں اور اپنے چچا زاد بھائی سے کہتی ہیں کہ ان کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا ہے اور آپ کا اس بارے میں کیا رائے ہے. جو بھی واقعہ غار حرا میں پیش آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ورقۃ بن نوفل کو بتا دیا. ورقۃ بن نوفل نے کہا یہ تو وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر وحی لے کر آتا تھا, یہ جبرائیل ہے اور آپ اللہ کے رسول ہیں. اور کہا اے کاش
میں اس وقت زندہ ہوتا جب مکہ کے لوگ آپ کو مکہ سے نکالتے اور میں آپ کا دفاع کرتا اور آپ کا ساتھ دیتا۔ یہ ورقہ کی جرات تھی کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ورقہ تو جنتی ہے، میں اسے جنت میں دیکھتا ہوں۔ ورقہ اس عزم کے سبب جنت میں داخل ہوئے۔ ورقہ ابن نوفل کی یہ بات سن کر کہ مکہ کے لوگ آپ علیہ السلام کو مکہ سے نکال دیں گے، آپ علیہ السلام ورقہ کی یہ بات سن کر بہت حیران ہوئے کہ اہل مکہ آپ کو مکہ سے نکال دیں گے، اور فرمایا، او مخرجیہم۔ ورقہ بن نوفل کی بات سن کر تعجب ہوا، حالانکہ جبریل کے ذریعے سے نازل شدہ باتوں پر ابھی اتنا تعجب نہیں ہوا تھا۔ مکہ میں اگر کسی سے بھی پوچھا جاتا کہ بہترین شخص کون ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے کہ محمد بہترین شخص ہیں۔ لوگ اپنی آنکھوں دیکھی چیزوں پر شک کرتے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنی ہوئی باتوں پر بھی انہیں یقین تھا۔ یہ وہ جوان تھا جسے اہل مکہ صادق اور امین مانتے تھے۔ ایسے نوجوان کو کیسے وہ مکہ سے نکال سکتے تھے؟ لوگ انہی کے پاس اپنی امانتیں رکھتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت ہی حجر اسود کو اس کے مقام پر رکھنے کے دوران ہونے والی لڑائی سے بچایا گیا۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایسے شخص کو مکہ سے نکال دیا جائے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے محافظ نہیں تھے؟ اب مخرجیہم یہ الفاظ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تعجب ہوا، کیا یہ لوگ مجھے نکالیں گے؟ ورقہ بن نوفل نے جواباً کہا کہ کوئی بھی ایسا نبی نہیں آیا جس کی قوم اس کی مخالف نہ ہوئی ہو، اور اگر میں اس وقت زندہ ہوتا تو جی جان سے آپ کا دفاع کرتا اور ہر طرح سے آپ کی حفاظت کرتا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی نبوت کا یقین ہو گیا اور آپ نے اسلام کی دعوت کا کام شروع کر دیا۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا مشکل وقت میں آپ کے ساتھ تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتی تھیں، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ عورت ہے، جب لوگ میری تکذیب کرتے تھے تو یہ ایمان لائی، اور جب لوگ ایمان نہیں لاتے تھے تو یہ ایمان لائی، اور ان کے ذریعے مجھے اللہ نے اولاد دی۔ جب لوگ مجھ سے بھاگتے تھے تو یہ میری حمایت کرتی تھی۔ دور جاہلیت میں بھی یہ عورت پاک دامن تھی۔ یہ ایک تاجر عورت تھی جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی خاطر اپنے باغ کو خرچ کر دیا۔ یہ سب کچھ اللہ اور اس کے رسول کی رضامندی کے لیے کیا۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا ہمیشہ آپ علیہ السلام کا ساتھ دیتی تھیں۔ اگر مرد معاشرے کو بنا سکتا ہے تو عورت مرد بناتی ہے۔ مرد کے ساتھ عظیم عورت کا کردار ہوتا ہے۔ ایک داعیہ اور مومن عورت کو خدیجہ رضی اللہ عنہا کی مانند ہونا چاہیے۔ تمام خواتین کو چاہیے کہ خدیجہ رضی اللہ عنہا پر فخر کریں۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا اسلام میں پسندیدہ عورت تھی، اور اسلام کی ابتدا میں اس عورت کا عظیم کردار ہے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کے لیے تیار کرتی ہیں تاکہ آپ علیہ السلام اپنے رب کا پیغام دوسرے لوگوں تک پہنچائیں۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا آج کی عورت کی طرح تنگ دل نہ تھی کہ آپ علیہ السلام کی راہ میں رکاوٹ ڈالتی۔ اس عظیم خاتون انہوں نے آپ علیہ السلام کی راہ میں کبھی رکاوٹ نہیں ڈالی۔ اس عظیم خاتون کے لیے جبرائیل علیہ السلام اللہ رب العزت کی طرف سے سلام لے کر آئے اور عرض کیا، اے محمد، اللہ کا سلام خدیجہ تک پہنچا دیجئے۔ یہ وہ خدیجہ ہیں جس کے لیے اللہ رب العزت سلام بھیجتے ہیں۔ اسی عورت کو اللہ نے دنیا میں ہی جنت کے محلوں کی بشارت دی تاکہ ان کی آخرت اچھی ہو۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے لیے، خصوصاً عورتوں کے لیے قابل فخر ہیں۔ ابتدائی اسلام کی دعوت خفیہ طور پر تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دعوت کی ذمہ داری سونپے جانے کے بعد آپ نے کبھی سکون کا دن نہیں دیکھا۔ یہ چیز لازم تھی اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کے راستے میں اپنے آپ کو تیار کر سکیں۔ ان آیات کے نزول کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رشتہ داروں سے دعوت کا آغاز کیا، اور یہ دعوت ابتدا خفیہ طور پر تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو اسلام کی دعوت دی۔ یہ شخص آپ علیہ السلام کو بہت عزیز تھے، اور آپ علیہ السلام سے عمر میں 2 سال چھوٹے تھے۔ ان کے ساتھ حضور علیہ السلام کے کافی گہرے تعلقات تھے اور ان کو اچھی طرح سے جانتے تھے۔ جب حضور علیہ السلام نے ان کو ان واقعات کے بارے میں خبر دی تو چونکہ حضور کے بارے میں علم تھا، اسی وجہ سے حضور کی دعوت اسلام پر لبیک کہہ کر ایمان لائے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے جس کو بھی دعوت دی تو وہ ہچکچایا سوائے ابو بکر کے، کہ
انہوں نے بلا تامل دعوت کو قبول کر لیا اور اسلام کے لیے بہت کارنامے سر انجام دیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ تاجر تھے، اس لیے لوگوں کے ساتھ آپ کا لین دین تھا اور لوگوں کی مہمان نوازی بھی کرتے تھے۔ آپ علمی اعتبار سے بھی مضبوط تھے، چونکہ عرب قبائل کو جانتے تھے، جغرافیائی طور پر معلومات تھی اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی اعتبار سے بھی باخبر تھے۔ دعوت کے راستے میں آپ علیہ السلام کے ساتھ شریک رہے۔ جب اسلام کا نور ابو بکر کے دل میں داخل ہوا تو انہوں نے اس بات کی فکر کی کہ معاشرے کے ایسے آدمی کو دعوت دیں جن کے بارے میں ان کو فکری اخلاقی معلومات تھی۔ عثمان بن عفان کے قریبی دوستوں میں سے تھے جن کی عمر 34 سال تھی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ساتھ گہرے مراسم تھے۔ عثمان کو ایک طرف کھینچ کر کہا کہ آ جاؤ، میں تمہیں ایک عظیم خوشخبری سناؤں، اور انہیں آپ علیہ السلام کے واقعات کی خبر دی تو انہوں نے فوراً اسلام قبول کر لیا۔ یہ وہ شخص ہیں جن کے نکاح میں حضور علیہ السلام کی دو بیٹیاں رقیہ اور ام کلثوم تھی، اسی وجہ سے انہیں ذوالنورین کہا جاتا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دوسرے دوست عبد الرحمن بن عوف تھے، یہ ایک مشہور تاجر تھے، ان کو بھی آپ علیہ السلام کے واقعات کی خبر دی تو یہ بھی ایمان لے آئے۔ یہ وہ شخص ہیں جنہوں نے حبشہ اور مدینہ کی طرف ہجرت کی اور ان کا اسلام کے معاشی حالات میں بھی کافی کردار تھا، اور ان کے بعد سعد بن ابی وقاص جو کہ 10 سال کے بچے تھے ان کے پاس گئے اور انہیں خبر دی تو انہوں نے بھی اسلام کو قبول کر لیا۔ پھر زبیر بن العوام کے پاس گئے، یہ حضور علیہ السلام کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا کے بیٹے تھے، ان کو اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے بھی اسلام کو قبول کر لیا۔ پھر طلحہ بن زبیر کے پاس گئے جو 13 سال کے نوجوان تھے اور کافی ہوشیار تھے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات سنائے تو انہوں نے بھی اسلام کو قبول کر لیا۔ یہ وہ 5 شخص ہیں جنہیں حضور علیہ السلام نے ان کی زندگی میں ہی جنت کی بشارت سنا دی تھی۔ یہ دعوت اسلام کے اہم رکن تھے۔ ان اشخاص کا شمار ان لوگوں میں ہوتا ہے جنہوں نے اسلام کو احساسات کی بنا پر قبول نہیں کیا بلکہ ان کا ایمان راسخ تھا، اور یہ شروع اسلام سے آخر تک دعوت اسلام کے اہم کارکنوں میں سے تھے۔ ان کے بعد ابو عبیدہ بن الجراح کا نمبر آتا ہے، جنہوں نے غزوہ احد میں آپ علیہ السلام کے چہرے مبارک میں گھسنے والے خود کو نکالا، جس کی وجہ سے آپ کے دندان مبارک ٹوٹ گئے۔ آپ کو بھی دنیا میں جنت کی بشارت دی۔ انہوں نے حبشہ اور مدینہ دونوں شہروں کی طرف ہجرت کی۔ پھر ابو سلمہ جو حضور کے چچا زاد بھائی تھے اور بدر میں شریک ہوئے، حبشہ اور مدینہ کی طرف ہجرت کی اور دعوت اسلام کے اہم کارکن تھے۔ عثمان بن مظعون، یہ آپ علیہ السلام کے رضائی بھائی تھے، انہوں نے ابتدائی ہی میں اسلام قبول کر لیا۔ عبیدہ بن الحارث، یہ بھی چچا زاد بھائی تھے جس نے ابتدا میں ہی اسلام کو قبول کیا۔ سعید بن زید، اپنی زوجہ فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ عنہا کے ساتھ مسلمان ہوئے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کا خاندان ان لوگوں میں سے تھا جنہوں نے شروع ہی میں اسلام قبول کیا اور اسلام کے لیے کافی اہم کردار ادا کیا۔ خباب بن عرت، یہ ایک اچھے معلم تھے جو نو مسلموں کو قرآن سکھاتے تھے، انہوں نے اسلام کے لیے کافی مشکلات برداشت کی۔ صہیب رومی، عبداللہ بن مسعود، بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، یہ اسلام کے تاریخی شخصیات میں سے تھے۔ سمیہ اور ان کے گھر والے یاسر، عمار، عبداللہ، یہ ان اہم شخصیات میں سے شمار ہوتے ہیں جنہوں نے اسلام کے لیے اہم کردار ادا کیا تھا۔ ان حضرات نے اسلام کی بہت فکر کی اور اسلامی ریاست کے قیام کو وجود میں لائے۔ اللہ رب العزت ان سب سے راضی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ وہ پہلے مرد تھے جنہوں نے اپنے بچپن میں ہی اسلام کو قبول کیا۔ آپ نے 10 سال تک حضور علیہ السلام کی پرورش میں گزارے۔ ابو طالب کے معاشی حالات بہتر نہیں تھے۔ آپ علیہ السلام نے ابو طالب کی حمایت کی بنا پر حضرت علی کو اپنی پرورش میں لیا تھا۔ حضرت علی چونکہ حضور کو قریب سے جانتے تھے، جب قرآن کی پہلی آیات نازل ہوئی تو حضور علیہ السلام نے حضرت علی کو سنائی تو انہوں نے فوراً ایمان قبول کر لیا۔ بعض اوقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے ساتھ ان پہاڑوں پر آتے اور نماز پڑھتے تھے۔ اگلا پیراگراف، ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر کے ساتھ صحرا میں چل رہے تھے تو بکریوں کے ایک ریوڑ تک پہنچے۔ ایک لڑکا ان بکریوں کا چرواہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کوئی دودھ والی بکری ہے تاکہ ہم اس سے استفادہ کر سکیں؟ تو اس نے کہا، یہ میرے پاس امانت ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بغیر دودھ والی بکری ہے؟ تو اس نے ایک طرف اشارہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک کو تھنوں پر لگایا تو وہ دودھ سے بھر آئے۔ اس کے بعد ان سے آپ علیہ السلام نے دودھ دوہا اور پیتے وقت ایسے کلمات ادا کیے جن کے بارے میں اس چرواہے نے پوچھا، اور یہ چرواہا عبداللہ بن مسعود تھے، تاکہ میں ان کلمات سے استفادہ کر سکوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سر پر ہاتھ پھیر کر فرمایا، آپ ایسے نوجوان ہیں جو مستقبل میں امت کی قیادت کرنے والے ہیں،
یہ ان اشخاص میں سے ہیں جنہوں نے شروع میں اسلام قبول کیا اور فقی الامت بنے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کی وجہ سے اپنے زمانے کے استاد تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام اور جبرائیل کے آنے اور غار حرا کے بارے میں زید رضی اللہ عنہ کو بتایا۔ زید نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ میں صداقت اور سچائی کو دیکھ کر اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک یا محمد رسول اللہ پڑھ لیا اور زید مسلمان ہو گئے۔ کس طرح مسلمان ہوئے؟ زید اصل میں بچپن کی حالت میں اپنی والدہ کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ ڈاکو نے ان پر حملہ کر کے ان کو چرا لیا۔ بعد میں ان کو مکہ کے بازاروں میں بیچ دیا۔ پھر کسی نے وہاں سے خرید لیا اور آخر میں جس نے خریدا تھا وہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بھائی کے بیٹے حکیم ابن حزام تھے۔ زید چونکہ چھوٹے بچے تھے اس لیے انہوں نے اپنی پھوپھی خدیجہ رضی اللہ عنہا کو ہدیہ کر دیا۔ خدیجہ نے بھی بعد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ کر دیا۔ زید کے والد ہر طرف خبریں بیچتے تھے اور لوگوں کو کہتے تھے کہ میرا بیٹا گم ہو گیا ہے، اگر کسی کو ملے تو مجھے اطلاع دے۔ یہاں تک کہ ان کو یہ خبر پہنچی کہ ان کا بیٹا مکہ کے شریف اور اچھے انسان جن کا نام محمد ہے ان کے پاس ہے۔ ان کے والد بھی ان کو حاصل کرنے کے لیے بھائی کے ساتھ بہت سارا پیسہ جمع کر کے مکہ آئے اور آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معلومات حاصل کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا کہ یہ بچہ میرا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو اس کی قیمت ادا کر کے اسے اپنے ساتھ لے جائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ زید کی دل شکنی کرے، اس لیے آپ علیہ السلام نے ان لوگوں سے کہا کہ میں آپ لوگوں کو بہتر مشورہ دیتا ہوں کہ زید کو بلا لیتے ہیں، اگر وہ آپ لوگوں کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہے تو ٹھیک ہے، وہ آپ لوگوں کے ساتھ چلا جائے گا، اور اگر وہ میرے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو میں ایسا بندہ نہیں ہوں کہ ایک شخص میرے ساتھ رہنا چاہے اور میں اس کو اپنے گھر سے نکال دوں۔ تو انہوں نے کہا ماشاءاللہ کیسا کرم اور کیسی سخاوت ہے، اور کہا کہ قبول ہے۔ زید کو بلایا گیا تو آپ علیہ السلام نے ان سے کہا اے زید، کیا ان کو جانتے ہو؟ زید نے بھی خوش ہو کر ان سے معانقہ کیا اور کہا کہ جی ہاں، یہ میرے والد ہیں اور یہ میرے چچا ہیں۔ آپ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ یہ آپ کے پیچھے آئے ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں تو چلے جائیے۔ زید کے والد نے بھی کہا کہ ہم آپ کو لینے کے لیے آئے ہیں اور محمد جتنی بھی قیمت مانگتے ہیں ان کو دینے کے لیے تیار ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اچھا پیش نہاد دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اگر یہ آپ لوگوں کے ساتھ جانا چاہتا ہے تو میں آپ لوگوں سے ایک پیسہ بھی نہیں مانگوں گا۔ اس پر زید ناراض ہوئے اور کہا جی ہاں، میں اپنے والد اور والدہ اور اپنی فیملی سے محبت کرتا ہوں، لیکن میری محبت ان کی بنسبت محمد سے زیادہ ہے۔ زید ان دو چیزوں کے درمیان تھے، ایک تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دوری تھی، زید کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا ان کو کافی پسند تھا۔ کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں محمد کے پاس ہی رہوں اور میں نہیں چاہتا کہ آپ لوگوں کے ساتھ رہوں، کیونکہ میں نے اس شخص میں ایسی چیز دیکھی ہے جو ان کے علاوہ میں نہیں دیکھی، میں نہیں چاہتا کہ میں اس کو کسی چیز کے بدلہ میں دوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوش ہوئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام زید کو لے کر کعبہ کے پاس گئے اور یہاں کر لوگوں سے خطاب کر کے کہا کہ اے لوگو، جان لو یہ زید میرا یعنی محمد کا بیٹا ہے، آج کے بعد اس کا نام زید ابن محمد ہے، اگر میں فوت ہو گیا مجھ سے میراث لے گا اور اگر یہ فوت ہوا تو میں ان سے میراث لوں گا، اور یہ میرے بیٹے کی مانند ہے۔ بیٹا بنانے کی عادت عربوں میں پائی جاتی تھی، بعد میں اسلام نے اس کو توڑ دیا اور ان کا نام زید ابن حارثہ رکھ دیا گیا۔ زید ابن حارثہ نام رکھنا ان کے لیے بہت سخت تھا، یہی سبب تھا کہ قرآن مجید نے زید کے نام کو صراحتاً ذکر کیا ہے۔ یہ واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن مجید میں صراحتاً ذکر ہوا ہے۔ جن لوگوں نے ابتدائی دور میں اسلام قبول کیا تھا، ان لوگوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ دعوت اسلام اور بشریت کی ہدایت کا کام صرف ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کام نہیں ہے، اور ہر لختہ ہدایت کا راستہ دکھانے کی تلاش میں رہنا چاہیے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کرنے کے بعد شروع ہی سے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں دعوت اسلام کا کام چلایا ہوا تھا۔ عثمان بن عفان، زبیر بن العوام، طلحہ بن عبید اللہ، سعد بن ابی وقاص، عبد الرحمن بن عوف، عثمان بن مزعون، ابو عبیدہ بن جراح، ابو سلمہ بن عبد الاسد اور ارقم بن ابی ارقم، یہ ان افراد میں سے ہیں جنہوں نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر لبیک کہا تھا۔ قریشی ہوشیار نوجوانوں کے ساتھ جیسا کہ بلال بن رباح، صہیب بن سنان، عمار اور ان کے والد یاسر،
اور ان کی والدہ یہ ان پہلے اشخاص میں سے تھے جو مشرف با اسلام ہوئے تھے، اور تھوڑے عرصہ میں ان کی تعداد 50 سے بڑھ گئی تھی۔ ان افراد کے کارندہ پوشیدہ طور سے دیکھ بھال کرتے تھے۔ یہ لوگ بنی مخزوم کے 16 نوجوان جو اسلام کے خلاف علم بردار تھے، ان کے گھر کو دین اسلام کے ابتدائی چیزوں کی تعلیم و تربیت کے لیے انتخاب کیا ہوا تھا۔ ارقم بن ابی الارقم ایک ایسا نوجوان تھا جن کے اسلام کے بارے میں کسی کو معلوم نہیں تھا۔ وہ صفا پہاڑ پر اور کعبۃ اللہ کے پاس اور بنی مخزوم کے گھروں کے درمیان رہتے تھے۔ کسی کو بھی یقین نہیں آتا تھا کہ مسلمان لوگ اس طرح کی جگہوں کو مجلسوں کے لیے انتخاب کرتے ہیں۔ ارقم ابن ابی الارقم کا گھر مسلمانوں کے لیے جلسہ اور مشورہ کی جگہ تھی۔ اس سے پہلے ارقم کے گھر کے بارے میں مسلمانوں نے مشورہ کیا تھا اور ان کا گھر اس وقت کے حساب سے ایک ضرورت تھی۔ مسلمان پوشیدہ جگہ میں اپنی نمازیں پڑھتے تھے اور اپنی عبادت کا کام انجام دیتے تھے، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا کہ لوگ ان کو دیکھتے تھے۔ وہ افراد جو کہتے ہیں کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہے اور ہم بتوں کی عبادت نہیں کرتے اور ان کے اخلاق بھی اچھے تھے اور اس طرح کی باتیں کرتے تھے، جھوٹ نہیں بولتے تھے، شراب نہیں پیتے تھے، فحش کلام نہیں کرتے تھے اور فسق و فجور والا کام بھی نہیں کرتے تھے اور اخلاقی حساب سے اچھے تھے، اگر محمد ان میں سے ہے تو قریشیوں کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی دعوت پھیل رہی ہے اور ان کی دعوت ہر گھر تک پہنچ رہی ہے، مسلمان لوگ ایک دن سعد ابن ابی وقاص اور دوسرے مسلمانوں کے ساتھ مکہ میں ایک طرف نماز پڑھ رہے تھے تو مکہ کے بدماش لوگ ان کے پاس گئے اور ان سے پوچھا، آپ لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو انہوں نے لڑائی شروع کر دی۔ اونٹ کی ایک ہڈی وہاں پر پڑی تھی تو سعد نے اٹھائی اور ان میں سے ایک کے سر پر دے ماری، جس کی وجہ سے اس کا سر پھٹ گیا۔ اس موقع پر مسلمان فکر مند ہوئے کہ اب ہمیں مشورہ کر کے ایک گھر منتخب کرنا چاہیے، اور انہوں نے حضرت ارقم کا گھر منتخب کر لیا۔ وہ ایک 16 سال کے نوجوان تھے۔ ان کا گھر منتخب کرنے کا مقصد یہ تھا کہ مسلمان لوگ وہاں جمع ہو کر نمازیں پڑھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن مجید سیکھیں۔ وہ اسلام کے شروع کا ایک مدرسہ تھا۔ یہاں نو مسلم لوگ دوسرے مسلمان بھائیوں سے اسلامی تعلیمات حاصل کرتے تھے۔ ان کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی۔ جب یہاں آپس میں بڑھ جاتے تو گفتگو کرتے تھے، ایک دوسرے کی مشکلات کا خیال رکھتے تھے اور اس کو حل کرتے تھے۔ آپس میں مل کر مکہ کے احوال کے بارے میں باتیں کرتے، ایک دوسرے سے بات چیت کرتے اور ان بدماشوں کے بارے میں بھی بحث و مباحثہ کرتے تھے کہ ان کی کیا پلاننگ ہے اور اس بارے میں سوچتے، اور یہ ان کے لیے ایک مرکز تھا جس میں جمع ہو کر ایک دوسرے کے مسائل حل کرتے اور ایک دوسرے کو تسلی دیتے اور ایک دوسرے سے مشورہ کرتے۔ یہ ایک درس ہے ہمارے لیے اور مومنوں کے لیے کہ جہاں کہیں بھی ہو، اگر کہیں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مسجد ہو لیکن آپ پر دباؤ ہے اور آپ کو ڈر ہے، تو اس طرح کے مواقع پر ہمیں چاہیے کہ اپنے گھروں کو دار ارقم بنا دے اور مشکلات اور مسائل اور آپس میں مشورہ کے لیے اور ہمارے جو بھی پروگرام ہو ان کو حل کرنے کے لیے ایک گھر بطور دار ارقم بنانا چاہیے۔ وہ لوگ جو گلہ شکوہ کرتے ہیں، جن کے مساجد نہیں ہیں، ان کو چاہیے کہ دار ارقم سے سبق حاصل کریں۔ جن جن ممالک میں مسلمانوں پر ظلم ہوتے ہیں تو وہاں کے لوگوں کو چاہیے کہ اپنے گھروں کو دار ارقم بنائیں۔ اشرف الاعراب والعجم خير من يمشي على قدميه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم تاج رسل الله قاطبة صادق الأقوال والكلم خبيت بالنور طينته لم يزل نورا من القدم يا خير خلق الله يا خير خلق الله يا خير خلق الله محمد.